السلام علیکم، یہ لیڈیز بچوں کے مکس کپڑوں کا مال ہے، یہ مال بھی آپ چیک کریں، جس بھائی کو چاہیے اور رابطہ کر سکتا ہے، ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے۔ سارا مال آخر تک دیکھیں، ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، جس بھائی کو چاہیے اور رابطہ کر سکتا ہے۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں۔
اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔